ہے اور یہ جو ہے میرے سر میں آپ کا ڈریس ہے نا, خیال کرو لیکن بعد میں ماشاء اللہ میں نے کہا جتنے سب پڑھے تھے تو ایک کلو آلو ہوا تھا اس لیے تو ہم اس کو دیتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں میں جو ہے تین چار چار روٹیاں لگ گئی ماشاء اللہ, پانچ چھ روٹیاں لگ گئی. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ابھی بار ویلوگ ہمارا ہو چکا ہے اسٹارٹ, صبح کا روٹین ماشاء اللہ الحمد للہ, ناشتے کا ٹائم ہو گیا ہے, ابھی ہاتھ دھو کے بالکل اوکے ہو کے ہم ادھر بیٹھے ہیں اور دیکھیں ماز خان بھی آیا ہوا ہے صبح صبح اور میسا بھاجی بھی آئی ہوا ہے. میسا بھاجی کیسے آئی ہوئی ہو؟ تو ماشاء اللہ بیگم صاحبہ جی دیکھیں ہماری دلہنیا صاحبہ نے ناشتہ لے آیا ہے, چائے کے دو کپ ساتھ میں اتنی پاپے لے آئی ہے نا, یہ دیکھیں. اے میں بندہ ہوں یا جانور ہوں اتنی پاپے کھاؤں گا؟ کیا مسئلہ ہوا ہے؟ آپ نے کیا سوچ کے اتنے لے آئے ہو؟ وہ تو پیٹ بھر کے کھائیں گے نا, دو کھا جائیں گے تین کھا جائیں گے, اتنے سارے ہم نہیں کھاتے. اتنے سارے اگر گدھا کو ہم کھلائیں نا وہ بھی مر جائے گی. تم میرے لیے لے آئے ہو تو میں تو ابھی انسان ہوں. چلو کوئی مسئلہ نہیں, کل کے لیے کھائیں کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے, بچت کرنی ہے, ٹھیک ہے نا. اور جو ہے نا آپ اپنے کمرہ ماشاء اللہ جو ہے نا اپنے کمرے کی سجاوٹ کرنی ہے. آج جو آج میں آپ کو جو سرپرائز دے رہا ہوں ان کی بالکل حفاظت کرنی ہے. اگر آپ مجھ سے وعدہ کریں کیا یہ آپ حفاظت کریں گی تو میں لے کے دوں, اگر نہیں کریں گی حفاظت تو میں پھر نیا لے کے دوں. کروں گی نا حفاظت, صفائی ستھرائی رکھو گی کمرے کی, صفائی ستھرائی سارا کچھ اوکے بالکل کرو گی نا؟ چلو ٹھیک ہے, پھر میں لے کے دوں گا. آج بھائی میری بیگم کا سرپرائز آیا ہوا ہے, انشاءاللہ ہم جب جا رہے ہیں لینے, انشاءاللہ جب لے کے آئیں گے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے تو آپ کو دکھائیں گے, کیونکہ ہم جیسے فیملی ماحول ہوتا ہے نا ایسے آپ کے ساتھ ہمارا فیملی ماحول ہے. کیسے؟ ہاں بالکل, آپ کے ساتھ شیئر نہ کریں تو اور کس کے ساتھ شیئر کریں. تو ابھی ماشاء اللہ ناشتہ کرتے ہیں, ناشتے کے بعد کھانا بنائیں گے دوپہر کا. کھانا بنا کھا کے پھر جو ہے نا امی کو میں نے کہا ہے اور امی اور میری وائف ہم جائیں گے سٹی جتوئی, تو ادھر سے ہم شاپنگ کریں گے, شاپنگ ماحول آپ کے ساتھ پوری شیئر کریں گے, ٹھیک ہے. آپ نے ادھر رہنا ہے, جانا کہ نہیں پہلے منشی امر کو, منشی امر ولوگ کو سبسکرائب کرو. آپ کا فون آیا ہوا ہے, سبسکرائب کرو, لائک کرو, شیئر کرو, اچھے اچھے کمنٹ بھی کرو, ٹھیک ہے. فون آیا ہوا ہے, چلو سن لیتا ہوں. چلو ٹھیک ہے, میں ابھی ناشتہ کرتا ہوں, جس نے ناشتہ بھی کرنا جلدی جلدی الحمد للہ گھر بیٹھا ہوں, ناشتہ کرو ہمارے ساتھ اللہ ہم بھی کریں گے. ہمارے ساتھ جو ناشتہ کرے گا اور جو ہے نا اور مزہ آئے گا. لیکن آپ اپنے گھر میں ماشاء اللہ کرتے ہوں گے ناشتہ, لیکن ہمارے گھر جو ناشتہ میرے ساتھ کرو گے نا مزہ ہی ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے, ابھی کال آ رہی ہے, فون سنتے ہیں بعد میں شیئر کرتے ہیں. جس نے ناشتہ کرنا ہو جلدی جلدی پہنچے, ٹھیک ہے. چلو جی, سلیمان کو میں نے بھیجا تھا, میں نے کہا سلیمان بھائی جائیں سبزی لے آئیں, لیکن اور کچھ سبزی نہیں آئی, صرف ہمیں آلو اور پیاز ملے ہیں اور سبزی جو ہے نا تھی نہیں دکان پہ. سلیمان بھائی اور تھے یار, بتا تو صحیح کیا ہوا ہے, کیا مول ہوا؟ اور سبزی نہیں تھی. ہاں میں نے کہا جتنی سبزی پڑی تھی تو ایک کلو آلو اور اس لیے ایک کلو پیاز دے دی. آج وہ منڈی پہ نہیں گیا تھا؟ نہیں خود. اچھا اس لیے نا وہ سبزی نہیں تھی, تو اس سے کچھ کھاتا ہے نا دکاندار سے تو اس لیے. تو ہاں آگے نیند سے اٹھا ہے, آج سارا دن میں کلہ گھاس دھوتا رہا, کوئی میرے ساتھ کوئی ہیلپ نہیں کرائی. جی ہاں سارا جی ہاں, ہمت کر رہی ہوں. آپ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا, نوکریاں کراتا جاؤں کہ تو نوکریاں کریں گھاتا میں ڈوایا بیا کام دس دے بیا کام کے راڈا سا تک پوسا میں لوٹی. ٹھیک ہے, ڈھانڈے سنگیا کریں انہیں کو ڈو, ٹھیک ہے. تو باقی جو ہے نا ماشاء اللہ سب لوگ ہیپی ہیں. ابھی آج بنا رہے ہیں دوپہر کے کھانے میں آلو آلو اور پیاز, کیسے لگیں گے؟ ہاں یہ رشتہ دار ہیں ہم کے, ہمارے یہ سب کے رشتہ دار ہوتے ہیں, کیونکہ غریب کے بھی امیر کے بھی سب کے یہ رشتہ دار ہیں, چھوڑ چھڑنا نہیں انہوں, ٹھیک ہے. ابھی ویور تھوڑا سا جو ہے نا کام ہم کر لیں اور سالن سالن جو ہے روٹی شوٹی بنا کے نا مہمانوں کو ہم کھائیں گے, ان شاء اللہ گیارہ بجے جو ہے نا بن جائے گی. تو بعد میں جو ہے نا ہم پھر جائیں گے اور میری وائف کا کچھ شاپنگ کروانی ہے, کیونکہ آسن مساد آسن کی شادی بھی آئی ہوئی ہے, تو اس لیے نا کچھ ماحول کے ساتھ نا کام کرانا ہے, ٹھیک ہے.
تو اللہ پاک خیر کرے گا ان شاء اللہ. آپ نے دعا کرنی ہے کہ جب جائیں گے ان شاء اللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, باقی شوقت بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. یا اگر ٹائم سے آ جائیں گے تو اس ولاگ میں شیئر کریں گے, اگر لیٹ ہو جائے گی تو شام والے ولاگ میں. ٹھیک ہے, کیسے ہے لوکمان بھرا؟ بالکل ماشاء اللہ جی. کل جو ہے نا میں نے اپنی پہل جو ہے نا نیو دلہن کا سامان دکھایا تھا, آگے وہ جو ہے نا تو آج جو ہے نا پہلی دلہن کا دکھا رہے ہیں سامان. آپ نے ضرور بات ہلانا جو مطلب کہ پہلے دن پہنتے ہیں شادی والے دن, خیال لیکن بعد میں ماشاء اللہ ٹھیک ہو گئی تھی. لیکن بس جو رب کو منظور ہے نا کہ سب نے دنیا سے چلے جانا. خود بھابھی نے بنایا تھا, یہ وہ سامان گرمی کا سردی کا سردی کے جو ہوتے ہیں نا سارے کوٹ وغیرہ جو کوٹ شارٹ اور یہ ہوتے ہیں یہ آپ کا کوٹ ہے منشی اسکول جاتے تھے وہی ہے. لیکن وہ چلی گئی ہے لال سامان ویسے یہ اجرسیاں ہیں ساری سردیوں پیچھے ہو جائے تھوڑا سا سردیاں آئیں گی جب نکال کے آپ استعمال کرنا چھوٹے بچوں کے ہیں سامان ابھی گرنے والا ہے پلی سائڈ یہ والے برتن چین والے بھی ہیں مطلب ٹوٹل برتن یہی ہے روٹی والی کو جو پہنا لیکن ابھی کھلا ہوا ہے کچھ سامان باہر رکھا ہوا ہے کیونکہ مہمان چل رہا ہے نا تو ہم دیکھتے ہیں پہلے سے رکھا ہوا ہے
یہ پرانا جیسے کل میں پہننا تھا یہ مالا پہن کے گیا تھا نا وہ زیادہ پسند نہیں ہے لیکن زندگی میں کیا جتنے دن وہ زندہ رہنا ہے ایک بار بھی نہیں لگایا یہ مطلب استعمال نہیں ہوا نہیں ویسے کا ویسے رکھا ہوا سارا کوئی سامان صرف یہ رضائیاں استعمال ہوئی ہیں وہ بھی جیسے مہمان آتے ہیں سارا سامان ہے نا تو صرف ہم نے سٹیل پہ نہیں کیا کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس طرح سامان کچھ کم ہے کچھ فرق ہوتا ہے یا پھر وہ جو ہے نا فرق بھی ہوتا ہے اور یہ ہے کہ کچھ استعمال ہوا ہے کچھ نہیں ہوا ہے سامان باہر استعمال کے لیے بھی نکالا ہوا ہے یہ ہوتا ہے ہر کسی کا اپنا مطلب جنا پانی میں چھیے وہ سر اس میں توفیق ہو کمرے میں نے پہلے بھی بولی چلے جی ختم ہو گیا وغیرہ اور یہ چیزیں تو جی یہ تھا سارا سامان جو بھی نکالا ہے یہ منشی کی پہلی بیگم کا تو یہ ایسے ہی ابھی رکھا ہوا ہے ابھی ایسے رکھا رہے گا یا اصل ضرورت استعمال کریں گے وہ کہہ رہے ہیں میرے ساتھ آئی تھی پہلے والی اچھا انہوں نے کہا یہ مجھے واپس تو ہم اس کو دیتے ہیں لیکن وہ کہتی ہے میں جو ہے نا یہ سامان نہیں لوں گی کیونکہ پہلے بھی آپ نے تھوڑا بہت خاص نہیں ہے تھوڑا بہت ہی ہے آپ کچھ استعمال ہم مثال کے طور پہ ڈنر سیٹ ہے وہ بھی مکمل نہیں ہے آدھا استعمال ہو گیا آدھا رکھا ہوا ہے دو گلاس پڑے ہوئے ہیں ایک جگ پڑا ہے پھر یہ پھر پتہ کیا ہوگا پھر کل کو خدا نہ کرے زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے آ جاتی ہے پھر کہیں گے کہ یہ وہی اس کا سامان دیا اس لیے اوپر کیونکہ ایک فوت ہوئی اس کا سامان دوسرے کو دیا وہ بھی فوت ہوگی آپ اس کا سامان تیسرے کو دیں گے خدا نہ کرے ایسا ہو جائے تو سب لوگ کہیں گے کہ ایسا انہوں نے خود کیا چلے ان کی مرضی ہے یہ ماں باپ کی طرف سے ہوتا ہے اگر کوئی پرابلم ہے ان کی امانت ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے نہیں اٹھائیں گے پھر بھی ان کی مرضی ہے کیسے جی اگر ہم بشک دیں گے تو ہم کسی غریب پان دیں گے کام ادھر آئے نا بہت غریب تو کسی کا جو ہے جو کام ہو رہا ہے بندہ تھوڑا تھوڑا جلد دے دیتا ہے تھوڑا تھوڑا دے دیتا ہے صحیح سوال ہے
باقی ایسی بیٹیاں بیٹھی ہیں ہماری بہنیں بیٹھی ہیں جو جن کو شادی کرنے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں تو یہ بہت بڑا ہاں ایسے جو آنوں پہ ایسے یہ سسٹم پہ بھلائی پہ اللہ پاک اپنا خاص کرم کرے گا تو یہ تھا آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا باقی جو ہے رضائیاں پڑی ہیں چلے جی آپ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے آپ اللہ اپنی فیملی کا خیال رکھیں اپنے دونوں میں یاد رکھیں پاکستان زندہ باد زندہ باد زندہ باد اور پھر سے ریکویسٹ ہے آپ ہی جان کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں اللہ پاک اس دن اپنے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور جو ابھی منشی کی شادی ہوئی ہے اللہ پاک ان کے گھر میں خوشیاں دے اللہ پاک بیٹوں سے بیٹیوں سے نوازے تو ان کو صحت والی لمبی زندگی بھی دے اور ان کو آپس میں پیار محبت اور اتفاق دے جی الحمد للہ یہ دیکھیں لسی ماشاء اللہ تیار ہو گئی ہے اور امی اور ابو نے لسی تیار کر لی ہے باقی جو ہے کھانا جو ہے نا کھانا جو ہے روٹی لگا رہے ہیں تو امی کیا حال حاملہ ہے لسی بنا لی ہے اس میں بھی لسی ہے ماشاء اللہ دو کمنڈلیاں لسی بنا لی اور کیا پروگرام ہے آج سٹی جانے کا ہیں کھانا کھا لے پھر چلیں کھانا کھا کے ہاں روٹی اب ماشاء اللہ لگا رہے ہیں بس 10-15 منٹ میں بن جائے گی آدھا گھنٹہ لگ جائے گا یا ایک گھنٹہ لگ جائے گا تو پھر کھا کے جائیں گے ہیں کون میں میگو گئے تھا کون آئے مامو احمد کو ہاں جی تو پتہ نہیں کہاں جا رہے تھے کہاں جا رہے تھے سٹی ہاں اچھا جی چلو جی آپ کے ساتھ جو ہے نا شیئر کرتے ہیں تو ماشاء اللہ دن بھی ماشاء اللہ بہت گرم ہے اور تقریباً 11:30 کا ٹائم ہو چکا ہے لیکن ابھی کھانا بھابھی اور میری بیگم بنا رہی ہیں ماشاء اللہ تندور میں روٹیاں لگا رہی ہیں اوہ گرمی ہے کتنی روٹیاں لگ گئی ہیں 3-4 روٹیاں لگ گئیں ماشاء اللہ 5-6 روٹیاں لگ گئیں اچھا جی ماشاء اللہ آج جو ہے نا کچھ ٹائم سے کھانا بنا رہے ہیں کیونکہ ہم نے آج سٹی بھی جانا ہے کیسے نہیں جانا کیوں ہے آپ کی بیگم غصہ ہے ویوار آپ کہتے ہیں کہ ان کو نا سٹی گھماؤ جب سٹی کا نام لیتا ہوں پھر کہتے ہیں نہیں جانا تو ان کے ساتھ علاج مجھے بتاؤ کہ ان کا کیا علاج کریں نہیں میں نہیں کہوں گا نا ان کو کیا واسطہ ہے میں لوں نہ لوں امی جو جا رہی ہے امی کو گھر بٹھا دوں امی کو میں نے کہا تو باؤن نے کہا ٹھیک ہے کٹھے چلیں گے تو یہ اپنی امی کو کہہ رہی تھی تو ہم نے کہا کہ جگہ نہیں جانا انہوں نے بھی اتنا گرمی ہو گیا اب یاد آیا کون نہیں جانا میں نے بھی نہیں جانا ان لوگوں نے بھی نہیں کون سے لوگوں نے جانا مجھے تو بتاؤ مجھے کون سی امی جائے گی میری امی کیوں نہیں جائے گا گرمی ماشاء اللہ دیکھیں ہوا گھلی ہوئی ہے دیکھیں بس تھوڑی تھوڑی سی گرمی تو ہے بائک پہ چلے جائیں گے ادھر اندر واٹ جائیں گے بازار میں 10-15 منٹ لگیں گے پھر جو ہے نا اپنا کام کر کے واپسی آ جائیں گے آدھے گھنٹے بعد بس تھوڑی سی دیر کے لیے بھی باہر نہیں نکلا جاتا اور شہر جائیں گے اچھا ہوں تو بڑے تاپس آندھی پیتا کو ہے بڑی گرمی آ گئی ہے میدے میں ہیٹ بن گئی ہے ہیں تو ابھی دیر کرتے ہیں جو ہے نا روٹی کھاتے ہیں روٹی کھانے کے بعد جو ہے نا ہم چلیں گے سٹی ٹھیک ہے پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلے ولاگ میں جو ہے نا جو چیز ہم لیں گے ماشاء اللہ وہ اگلے ولاگ میں شیئر کریں گے اور ادھر جائیں گے جو چیز ہم نے لینے ہیں میری وائف کا سرپرائز جو ہے نا وہ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ شیئر آئیں گے ٹھیک ہے تو آپ نے ضرور دیکھ رہے ہیں ابھی ادھر ہماری ویڈیو بھی ہو چکی ہے مکمل کھانا کھاتے ہیں کھانے کے بعد پھر چلیں گے تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد